ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، ڈی ایچ کیو ہسپتال چترال میں صفائی کا ناقص انتظام، ہسپتال کا عملہ روایتی غفلت میں مبتلا، اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تہلکند محبوب حسن سے۔ جی محبوب حسن، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال چترال میں اندرون اور بیرون ہسپتال صفائی کا ناقص انتظام متعلقہ انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بلا شبہ صوبائی گورنمنٹ کی جانب سے سہولیات پرووائڈ کی گئی ہیں، مگر ان سہولیات کو بروقار لانے کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال چترال میں دور دراز سے ہزاروں مریضوں کے آنے کا سلسلہ جاری رہتا ہے، مگر ہسپتال میں ناقص صفائی کی صورتحال مریضوں کے لیے ناخوشگوار حالات پیدا کر سکتا ہے۔ ہسپتال کے اندر ادویات کے استعمال کے بعد خالص سرنجز اور انجیکشن سمیت مختلف اشیاء کو ٹھکانے لگانے کے لیے مناسب اقدامات کی اشد ضرورت ہے۔ جی محبوب حسن، بہت شکریہ، آپ سب تفصیلات بتا رہے تھے۔